अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह। मैं हूँ हाफिज़ा शहज़ादी, ऑनलाइन कुरान टीचर। बच्चों और फ़ीमेल को कुरान पाक तजवीद के साथ पढ़ाती हूँ। अगर किसी ने कुरान पाक तजवीद के साथ ऑनलाइन पढ़ना हो तो वो मेरे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको पूरा सबक बआसानी समझ आ सके। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा ताकि वो आपकी वजह से कुरान पाक अच्छे तरीके से पढ़ सकें और समझ सकें। जी तो आइए आज हम स्टार्ट करते हैं। नून साकिन और नून तनवीन में इदगाम और इक़लाब। कल हमने नून साकिन और तनवीन के जो है वो 4 क़ायदे हैं। कौन कौन से? इजहार, इख्फा, इदगाम, इक़लाब। कल हमने पढ़े थे इजहार और इख्फा, और उसकी जो वीडियो है वो पहले मैंने उसके बारे में तफसील से बताया है, आप इस यूट्यूब चैनल में देख सकते हैं। आज हम पढ़ेंगे इदगाम और इक़लाब। अच्छा, इदगाम और इक़लाब को पहले मैं इसके बारे में आपको मायने बता दूं, फिर जो है मा इसकी मिसाल के साथ मैं आपको बताऊंगी कि इदगाम कैसे करते हैं और कैसे पढ़ा जाता है। ठीक है, अब इदगाम क्या है? नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ यरमलून, मतलब कि हरूफ इदगाम में से कोई हर्फ आ जाए तो इदगाम होगा। हरूफ यरमलून कौन से हैं? हरूफ यरमलून की तादाद है 6, और वो कौन कौन से हैं? या, रो, मीम, लाम, वाव, नून। ये टोटल 6 हरूफ हैं। ठीक है, इनमें से 2 में गुन्ना नहीं होता और जो 4 हैं उनमें हम गुन्ना करते हैं। ठीक है, इनमें 2 में और जो है तशदीद की वजह से जो नून साकिन और तनवीन के बाद जो अगला हरूफ आता है उस पे तशदीद आने की वजह से उस पे ज़्यादा ज़ोर दिया जाता है, मतलब कि अगले वाले हरूफ पे ज़्यादा ज़ोर दिया जाता है। और गुन्ना की जो मिकदार है वो 2 से 3 हरकत के मुताबिक है। ठीक है, तो मैंने अभी बताया है कि नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ यरमलून कौन से हैं? 6 हैं। कौन कौन से? या, रो, मीम, लाम, वाव, नून। ठीक है, 2 में गुना नहीं होगा, वो कौन से हैं? लाम और रो। ठीक है, लाम और वा पे नहीं होगा, और या, मीम, वाव और नून पर गुना करेंगे। चलें जी, अब मैं आपको इसकी मिसाल के मुताबिक बताती हूँ। अच्छा, अब ये पहला जो है पढ़ेंगे मई यकूलो। अच्छा, इसका इदगाम पढ़ रहे हैं। इदगाम का क्या कायदा है? नून साकिन। अब नून साकिन के बाद क्या है कि नून साकिन के बाद अगर हरूफ यरमलून आ जाता है, अब क्या है? ये हमने पढ़ा था हरूफ यरमलून कौन से हैं? या। अब पहला या वाला आ गया। ठीक है, अब नून साकिन के बाद जो अगला हरूफ आएगा उस पे क्या होगी? ये तशद्दुद दिया है ना, ये तशदीद दी हुई है, शद जो होती है इसको ये ऊपर दी हुई है, तो हम उस पे ज़्यादा ज़ोर देंगे। अब हम इसको क्या पढ़ेंगे? इदगाम का मतलब है कि जो नून साकिन या तनवीन वाला होगा वो अगले वाले लफ्ज़ में गुम हो जाएगा, मिक्स हो जाएगा, उसमें दब जाएगा। ठीक है, तो हम नून को नहीं पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे मैं यक़ूलु। बता कि गुन्ना भी होगा यहाँ पे क्योंकि नून साकिन के आगे हरूफ यरमलून है। मैं यक़ूलु। अच्छा, अब नेक्स्ट वाला बताती हूँ, आपको अच्छे तरीके से समझ आ जाएगा। ठीक है, अब मिन वरक़िल जन्ना। ठीक है, अब नून साकिन के बाद क्या है? वाव आ रहा है। ठीक है, वाव आ रहा है और उस पर शद है। अब वाव जब आएगा तो हम क्या करेंगे? इदगाम होगा, यानी कि गुन्ना होगा। मिन वरक़िल जन्ना, मिन वरक़िल जन्ना।
اب یہ ہے، اب پھر یہ یا والا آ رہا ہے، می یومن، کیونکہ نون ساکن ہے، نون ساکن کے آگے حروف یرملون یا آ رہا ہے تو یہاں پہ ادغام ہوگا، می یومن۔ اب آگے پھر آ رہا ہے میو والی جین۔ اچھا اب یہ نیکسٹ والی ہے کہ یہاں پہ ہم یہ دیکھیں گے، اب نون ساکن کے آگے میم آ رہا ہے تو یہاں پہ غنہ ہوگا، کیونکہ ہم نے کہا تھا کہ میم آئے گا، لام آئے، میم واو نون یا، یہ چار لفظ پہ غنہ ہوگا، میم مشہدین، میم مثلی، من نسقویرن، من نطفاتن، من ربک۔ اب دیکھیں اب را آ رہا ہے نا، را پہ کیا ہوگا یہاں پہ جو ہے وہ ادغام تو ہوگا لیکن غنہ نہیں ہوگا، من ربک۔ اب ہم یوں نہیں پڑھ سکتے نا اب اس کو ہم غنہ تو نہیں کر سکتے نا، غنہ کا ہوتا ہے کہ ناک میں آواز روکنا، تو یہاں پہ را آ رہا ہے تو یہاں پہ غنہ نہیں ہوگا، من ربک، من ربہم، لام پہ بھی نہیں ہوگا، ہم من لدنہ، اب یہ اس طرح سے تو نہیں پڑھ سکتے نا ہم، مل اس طرح سے نہیں پڑھ سکتے ہم، من لدنہ، مطلب کہ اس کو ہم یہاں پہ غنہ نہیں ہوگا، یقل لہ، اب یہاں پہ بھی نہیں ہوگا، نون ساکن کے آگے لام آ رہا ہے۔ اب یہاں پہ اب ہم نے پڑھا نون ساکن والے، ٹھیک ہے، اب یہاں پہ تنوین، ٹھیک ہے، تنوین کسی بھی لفظ حرف پر آ سکتا ہے، تنوین دو زبر دو زیر اور دو پیش کسی بھی حرف پر آ سکتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ وہ نون کے اوپر ہی تنوین ہو، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ با پہ تنوین ہے، آگے ہے یا، تو یہ کیا ہے کہ حروف یرملون میں سے یہاں پہ کیا جو ہے غنہ ہوگا، ادغام ہوگا اور غنہ کریں گے، کتابا یلقاہ، آگے ہمارا آ رہا ہے یا والا، ٹھیک ہے، دو پیش کے آگے مطلب کہ تنوین کے آگے یا آ رہا ہے، رجل یسعی، ہدی و ذکری، وجوہ یومئذ برحمت منہ، سراجا منیرا، کیونکہ یہاں پہ تنوین کے بعد میم آ رہا ہے تو غنہ تو ہوگا، سراجا منیرا، حتۃ نغفر لکم، خلق نعیدہ، اب یہاں پہ تنوین کے بعد رو آ رہا ہے، یہاں پہ ادغام ہوگا لیکن غنہ نہیں ہوگا۔ میں پھر بتا رہی ہوں کہ بار بار کے دو لفظ پہ، دو حرف پہ، را اور لام پہ غنہ ادغام تو ہوگا لیکن غنہ نہیں ہوگا، محمد الرسول اللہ، رؤوف الرحیم، مصدق لما، اب قل لما پہ جو ہے نا لام پہ بھی نہیں ہوگا، ویل لکل، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو یہ اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا کہ ادغام میں جو ہے چار پہ غنہ ہوتا ہے، ادغام ہوتا ہے، اور دو پہ ادغام تو ہوگا لیکن غنہ نہیں ہوگا، لام اور را پہ، ٹھیک ہے۔ اب ہم پڑھتے ہیں اقلاب، اقلاب، اچھا ادغام میں بھی نون ساکن اور نون تنوین، ٹھیک ہے، اور اقلاب میں بھی نون ساکن اور نون تنوین، نون ساکن یا نون ساکن یا تنوین کے بعد حرف با آ جائے۔ اچھا اقلاب کا مطلب کیا ہے، آپ نے سب سے پہلے یہ دیکھنا ہے کہ تبدیل ہو جانا، کسی چیز کو دوسری چیز میں تبدیل کر دینا، بدل دینا، نون ساکن یا تنوین کے بعد حرف با آ جائے، ٹھیک ہے، نون ساکن یا تنوین دو زبر دو زیر دو پیش کے بعد حرف با آ جائے تو اقلاب ہوگا، یعنی نون ساکن اور نون تنوین کو میم سے بدل کر اخفا کریں گے یعنی غنہ کریں گے۔ چلے میں اس کو آپ کو مثال کے ساتھ بتاتی ہوں کہ ہم نے دیکھنا ہے کہ نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حرف با آ جائے۔ یہ مثال کے ساتھ دیکھیں کہ نون ساکن، پہلے ہم نے کیا کہا تھا، نون ساکن والا دیکھتے ہیں، پھر تنوین والا بھی میں آپ کو بتاتی ہوں۔ نون ساکن کے بعد کیا ہے کہ با کا حرف آ جائے، اب کیا آ گیا، نون ساکن کے بعد با آ گیا، ٹھیک ہے، نون ساکن کے بعد با آ جائے گا تو نون جو ہوگا اس کو ہم میم سے بدل دیں گے، میم کا تلفظ ہوگا، ٹھیک ہے، تو ہم اس کو کس طرح سے پڑھیں گے، میم بعدی، غنہ بھی ہوگا، میم بعدی۔ اب یہاں پہ کیا ہو رہا ہے کہ نون ساکن کے بعد
کیا آ جائے؟ حرف با آ جائے. اب با آ رہا ہے بقلیہا، تو جب جو نون ساکن ہوگا نا اس کو ہم نے میم میں بدل دینا ہے. اقلاب کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بدل دینا. میم بقلیہا. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ کیا آ رہا ہے کہ نون ساکن ہے اور پھر با آ رہا ہے. ٹھیک ہے، نون ساکن کے بعد با آ رہا ہے. تو بیہم بیہم لَيُنبَذَنَّ. اب یہاں پہ ہم نے دیکھا تھا نون ساکن کے ہم نے 4 حروف پڑھے ہیں. ٹھیک ہے، اب ہم پڑھیں گے تنوین کے ساتھ. تنوین کے ساتھ یہاں پہ تنوین 2 زبر آ رہا ہے اور آگے با آ رہا ہے. ہم نے کہا نا کہ اقلاب نون ساکن اور تنوین کے بعد تنوین کسی حرف پہ بھی ہو سکتا ہے. اب لام پہ دو زبر ہیں تو آگے با آ رہا ہے، تو اس کو ہم کیسے پڑھیں گے؟ قولا بلیغا. اب یہاں پہ رو پہ کیا آ رہا ہے؟ 2 زبر آ رہے ہیں تنوین، آگے با آ رہا ہے. خبیرا بصیرا. جنت بربوات. اب نون یہاں پہ تا کے نیچے 2 زیر ہیں، آگے با آ رہا ہے. تو جنت بربوات. اب آگے کیا ہے؟ میم کے نیچے 2 زیر آ رہے ہیں، آگے با آ رہا ہے. کرام بررۃ. اب یہاں پہ لام مطلب کہ پہلے ہم نے کیا کیا؟ نون ساکن والے پڑھے، اب ہم تنوین والے پڑھنے ہیں. تنوین کے بعد با آ رہا ہے. جہاں پہ بھی تنوین کے بعد مطلب کہ نون ساکن اور تنوین کے بعد با آئے گا تو وہاں پہ ہم اس لفظ کو میم میں چینج کر دیں گے، بدل دیں گے، اس کو تبدیل کر دیں گے. اب حلم بہذا صم بکم. انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو یہ آج والا سبق بآسانی سمجھ آ گیا ہوگا. اس سے پہلے آپ اظہار اور اخفاء کی ویڈیو دیکھ لیں، وہ اس چینل میں دی ہوئی ہے یوٹیوب کے، آپ پچھلی ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. نیکسٹ آپ کو یہ بھی اچھے طریقے سے مثال کے ساتھ سمجھ آ جائے گا. جزاک اللہ خیرا کثیرا فی الدنیا والآخرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.